निगरान सूबाई वजीर हाउसिंग व औकाफ असफर अली नासिर से मिलने बेदियां रोड लाहौर पर वाक़या उनकी रिहाइश गाह कम फार्म हाउस पहुंचे। 2.5 एकड़ पर मुहीत आलीशान घर में रहते हैं। बेटी और बेटों के हमरा इस्तकबाल किया। सिरामिक्स फैक्ट्री के मालिक मारूफ बिजनेसमैन और बैरिस्टर हैं। अब निगरान हुकूमत बनी तो आपको वज़ीर औकाफ पहले बनाया गया, फिर हाउसिंग के। ये बताएं कि क्या कोई सिफारिश लड़वाई थी? मैं जब कारोबार भी करता था और ये सारे काम करता था तो सोशल वेलफेयर के बहुत ज़्यादा काम करता था और ख़ास तौर पे रेड क्रिसेंट सोसाइटी से मुंसलिक था, नेशनल हेड क्वार्टर्स इस्लामाबाद। तो चूँकि फिलांथ्रोपिस्ट भी था और रेड क्रिसेंट सोसाइटी में भी था और अरसा 4 साल काम करता रहा, तो उसके अंदर आप ये समझ लें कि इट वाज मोर ऑफ अ प्रोसेस ऑफ पिक एंड चूज़। नहीं, कैसे निगरान वज़ीर कैसे बने, कहाँ से सिफारिश लड़वाई? सिफारिश तो नहीं मैं कहूँगा, लेकिन कुछ भाई थे, कुछ अहम लोग थे जिन्होंने नज़रसानी की और रेकमेंड किया मेरा नाम। क्या वजारत औकाफ पसंद नहीं थी इसीलिए हाउसिंग ली? नहीं, मुझे तो औकाफ की जो वजारत है उससे बहुत ज़्यादा दिली लगाव है, बल्कि बहुत ज़्यादा आप ये समझें कि मेरे लिए जो है वो बड़ी बाइस इज़्ज़त की बात है। मेरा सारा ख़ानदान, मेरे वालिद और दादा परदादा सारे पीरी फ़कीरी में ही थे हमेशा से, और एक इस्लामी मजहबी रुझान का मेरा फैमिली है। आपके नाम अजफर अली नासिर में आपका अपना नाम कौन सा है और आपके बुजुर्गों का कौन सा? सैयद अजफर अली नासिर। सैयद तो आपको पता है मेरी कास्ट है, और अजफर मेरा गिवन नेम है, और अली और नासिर जो है ये अली सेंटर नेम है, मिडिल नेम है, और नासिर जो है वो मेरे दादा का नाम है। सैयद नासिर अली शम्स से नासिर आता है, तो वो कैरी ऑन होता है सारा। सिरामिक्स का जो बिजनेस है ये खानदानी है या आपने खुद शुरू किया? ख़ानदानी बिजनेस है। कितने साल पहले से है? मेरे जो दादा थे उन्होंने 1952 के अंदर जो है वो चाइनीज़ ट्रेड इंट्रोड्यूस की बिटवीन पाकिस्तान एंड चाइना, और तब से ये समझिए कि मेरे जो बच्चे हैं ये 4th जनरेशन है जो चाइना के साथ काम कर रहे हैं, और ये हमारी फैमिली बिजनेस है। सेरामिक्स में पहले इंपोर्टर हुआ करते थे इसके, शैंक्स के और टॉयफोर्ड के और आर्मिटेज के और विक्ट्री ब्रांड, और ये जितने भी सैनिटरी वेयर आइटम्स होते थे इसकी सोल एजेंसीज़ होती थी हमारे पास, और 555 बैटरी सेल होता था। तो वो फिर ट्रेडिंग बिजनेस से फिर इंडस्ट्री के अंदर आ गया आहिस्ता आहिस्ता। आप तो नैरोबी कीनिया में पैदा हुए, कराची में पढ़े, क्या क्या पढ़ा है आपने? नैरोबी जो है वो मेरा ननियाल है। मेरा ननियाल जो है वो सारे अमृतसरी कश्मीरी हैं, सारे ख्वाजा फैमिलीज़ हैं, और ये कीनिया में रहते हैं? ये नैरोबी केनिया के अंदर 1950s में मेरे जो नाना है वो मूव कर गए थे। तो जाहिर है जब मेरी पैदाइश के वक्त मेरी वालदा अपने वालदैन के घर गई होंगी तो मेरी पैदाइश वहाँ हुई। आज भी मेरा ननियाल नैरोबी में, और बेसिकली मेरी जो अर्ली लाइफ है सारी, और मेरा सारा ददियाल है वो सारा कराची से। तो मेरी प्राइमरी एजुकेशन और मेरे जो फर्स्ट कॉलेज की जो लाइफ है वो सारी कराची की है। तो मैं BVS पारसी हाई स्कूल का पढ़ा हुआ हूँ, और फिर उसके बाद गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ कॉमर्स एंड इकोनॉमिक्स जो है उससे मैंने बैचलर्स ऑफ कॉमर्स किया था, और वहाँ से फिर मैं इंग्लैंड चला गया था LLB ऑनर्स करने के लिए। लाहौर में कब और कैसे सेटल हुए? सन 2002 में। सन 2002 में 97 में मैंने बार एट लॉ कर लिया था। आई वाज कॉल्ड एट बार इन 97, और उसके बाद फिर चूँकि फैक्ट्री नौशहरा में थी तो फिर मैं पेशावर शिफ्ट हो गया। 97 में मेरी शादी हो गई, और फिर मैं 2001 में जो है वो लाहौर परमानेंटली शिफ्ट हो गया। क्या वजह थी? कराची में दिल नहीं लगा जो लाहौर आ गए? एक तो मेरा ननियाल सारा जो है वो लाहौर में मौजूद था, लाहौर में और लंदन में और नैरोबी में, तो मैं बचपन से जो है वो लाहौर आता जाता था। और दूसरी बात ये थी कि जो कारोबार है उसकी जो बड़ी मार्केट है वो सारी पंजाब है, सारी सेल्स पंजाब में थी, और आपको पता है कि कारोबार के अंदर जो मार्केट कैप्चर करता है वही कारोबार में जीता है। तो बड़ा ज़रूरी था कि बेस कैंप जो है वो पंजाब में होना चाहिए। आप बुनियादी तौर पर उर्दू स्पीकिंग हैं, पंजाबी स्पीकिंग हैं या पश्तो स्पीकिंग? बुनियादी तौर पे उर्दू स्पीकिंग है वाले साहब की तरफ से, और वाले साहब का ताल्लुक़ जो है वो दिल्ली से था,
اور سب 47 میں مائیگریٹ کر کے آئے تھے اور کراچی سیٹل ڈاؤن ہوئے تھے. اور پشتو جو ہے وہ تو اس لیے بولتے ہیں یا سمجھتے ہیں کیونکہ جو فیکٹری ہے وہ نوشہرہ کے اندر ہے. تو چونکہ وہاں پہ 27 سال ہو گئے ہیں تقریباً فیکٹری پہ بھی, تو اتنا ٹائم گزر جاتا ہے تو آدمی پھر زبانیں تو سیکھ ہی لیتا ہے. تعلیم تو اکنامکس اور لا کی حاصل کی, لیکن اس کے بعد بزنس میں آ گئے. کیا کبھی یہ نہیں سوچا کہ لا پریکٹس کروں؟ دو ایک فل ٹائم جابز ہیں. آپ یا تو کورٹ کے اندر پریکٹس کریں تو فل ٹائم کریں, اور اگر کاروبار کریں تو فل ٹائم کریں. تو یہ کہ ان میں دونوں میں سے یعنی کہ آدھا تیتر آدھا بٹیر والا کام جو ہے وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتا. دو کشتیوں کی سواری جو ہے وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتی. ایسا میرے والد صاحب نے مجھے سمجھایا. تقریباً 4 ماہ سے نگران وزیر ہیں. اس دوران کون سے کارہائے نمایاں ادا کیے؟ مجھے سب سے زیادہ جو فخر ہے اپنے کاموں سے زیادہ وہ اپنی قیادت کے اوپر ہے. ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب جو ہیں محسن صاحب, وہ ایک بڑے زبردست ان کی ایک پرسنالٹی ہے, اور میں نے اس 4 مہینے میں ان سے بہت کچھ سیکھا. بڑے ڈائنامک آدمی ہیں اور بڑے ڈاؤن ٹو ارتھ آدمی ہیں, بڑے ہمبل آدمی ہیں, اور لٹرلی وداؤٹ ایگزیجریشن 18 گھنٹے کام کرتے ہیں. رات کے 1:45 بجے بھی میسج آتا ہے کہ کل صبح جو ہے وہ جا کے فلاں انڈر پاس جا کے وزٹ کر لیں, یا فلاں یہ کر لیں, یا اس کام کو دیکھ لیں. تو کام تو سارے ان کی قیادت میں ہی کر رہے ہیں, آپ کو معلوم ہے. اوقاف میں کوئی آپ کا کارہائے نمایاں یا ہاؤسنگ میں؟ الحمدللہ اوقاف کے حوالے سے یہ ہے کہ ایک تو یہ کہ ہمارے جو نئے سیکریٹری صاحب ہیں ڈاکٹر طاہر رضا بخاری صاحب, انہوں نے جو ہے وہ بہت ایفرٹس کی ہیں اس محکمے کے اندر, اور بڑا ریوائیو کیا ہے اس محکمے کو. اور اس میں ہم جو ہیں وہ اکٹھے مشاورت کر کے اور مختلف جو ہیں وہ اس کے اندر اصلاحات لانے کی ہم نے بھرپور کوشش کی ہے. اور ماشاءاللہ ہماری جو آمدنی ہے وہ پچھلے سال سے ڈبل ہو گئی ہے, تو اس کی مجھے ایک بڑی خوشی ہے. اور دوسرا یہ کہ تعزین و آرائش کا کام بڑا تیزی سے چل رہا ہے. تیسرا مجھے سب سے زیادہ اس محکمے میں جو خوشی ملی ہے وہ حضرت داتا گنج بخش حجویری رحمۃ اللہ علیہ کے توسل سے مجھے ملی ہے کہ جو 14 سال سے کار پارک جو تھا وہ بند ہوا تھا, تو وہ وزیر اعلیٰ صاحب کی بڑی مہربانی ہے کہ انہوں نے نظر ثانی کی, اور کار پارک جو ہے وہ کھل گیا زائرین کے لیے. پلس غلام گردش کا جو علاقہ ہے وہ سارا ایک تو وہ بڑا ایکسٹینڈ ہو رہا ہے. اور ایک اور اس میں خوشی جو ہے اس کی یہ بات ہے کہ چونکہ زائرین جو ہے بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں, آپ کو معلوم ہے, تو 5 کنال اور تقریباً 5 مرلے کی جو زمین ہے وہ اس کے اندر ایڈ کی جا رہی ہے. تو یہ کام بڑے اچھے ہوئے اس کے اندر. ہاؤسنگ سے ریلیٹڈ جو ہے واسا کے اور پی ایچ اے کے, اس پہ اسکیم کی اصلاحات میں بہت زیادہ کام کر رہا ہوں, خاص طور پہ واسا اور پی ایچ اے, بیکاز یہ بہت ڈائریکٹلی جو ہے وہ پبلک کنسرنڈ ہے. ماشاءاللہ بہت ڈائمنڈ لگی مہنگی گھڑی, ہیرے والی انگوٹھیاں, اتنا بڑا شاندار گھر جو ایکڑوں پہ پھیلا ہوا ہے لاہور میں. یہ بتائیں کہ کتنے امیر ہیں آپ؟ دیکھیں یہ گھڑی جو ہے, گھڑیاں, یہ گھڑی نہیں گھڑیاں, یہ تو میری وراثت سے ہیں, میرے دادا سے الحمدللہ. دادا سے والد کو, اور والد صاحب کے انتقال کے بعد مجھے مل گئی ہیں. ایسی کتنی گھڑیاں ہیں آپ کے پاس؟ میرے خیال سے 4-6 گھڑیاں ہیں, لیکن سب والد صاحب کی طرف سے ہی ہیں. یہ انگوٹھیاں یہ اللہ تعالیٰ کے بعد جو ہے وہ میں جو ہے وہ اپنے والد صاحب کا بہت احسان مند ہوں, اپنی والدہ کا بہت احسان مند ہوں کہ انہوں نے زندگی میں ہمارے ساتھ بہت شفقت کی, بہت پیار کیا. ویسے تو ان کا 2020 میں انتقال ہوا, مگر میرے والد جو ہیں وہ مجھ میں زندہ ہیں. میرے والد میری سانسوں میں, میرے دل میں, میری دھڑکن میں, اور وہ تب تک زندہ رہیں گے جب تک میں چاہوں گا کہ وہ زندہ رہیں. اور جس دن میں ان کو بھول گیا حقیقتاً اس دن ان کا انتقال ہوگا. تو یہ ایک انسان تو اس دنیا سے چلا جاتا ہے. اور جتنی چیزیں آپ نے بتائیں, یہ گھڑیاں اور یہ انگوٹھیاں یا یہ گھر یا محلات یا جو بھی آپ نے بات کی, یہ تو ساری مٹیریلسٹک ہیں, اور میرے والد بھی ساتھ نہ لے جا سکے اور میں بھی نہ ساتھ لے کے جاؤں گا. یہ گھر کتنے میں خریدا تھا؟ 2014 یا 13 کے اندر یہ گھر خریدا تھا, اور یہ گھر جو ہے وہ بنا بنایا گھر خریدا تھا. تقریباً میرے خیال ہے اس وقت کوئی 6-7 کروڑ روپے کا تھا. اب کتنے کا ہے؟ 25-30 کروڑ روپے کا ہوگا یا 20 کروڑ روپے کا ہوگا, ایسا کچھ ہوگا. آپ کو پتہ ہی ہے کہ ڈی ویلیوشن, یہ تو جب خریدا تھا تو اس وقت میرے خیال سے جو ڈالر کا ریٹ تھا وہ کوئی 60-65-70 روپے تھا. اب ڈالر کا ریٹ 300 روپے سے اوپر جا چکا ہے. تو اٹ از 5 times it has increased.